بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ رپورٹ شامل کرتے ہیں پوپٹا ایچ ای سی کے تجویز کردہ بی پی ایس قوانین کے مسودے کو مسترد کرتا ہے۔ آل پاکستان یونیورسٹیز بی پی ایس ٹیچرز ایسوسی ایشن پوپٹا کی کور کمیٹی نے ڈاکٹر سمیع الرحمان کی سربراہی میں بی پی ایس اساتذہ برادری کی شدید مذمت پر تقرری اور پروموشن کیے ایچ ای سی کے تجویز کردہ مسودے کو مسترد کر دیا، جو صرف پی ایچ ڈی اساتذہ کی ترقی کے معیار کی اجازت دیتا ہے اور امتیازی سلوک کے تحت نان پی ایچ ڈی اساتذہ کو ترقی کے حق سے محروم کرتا ہے۔ یہ مسودہ دوسرے تمام سرکاری ملازمین کے مقابلے میں نان پی ایچ ڈی اساتذہ کے ترقی کے بنیادی آئینی حق کی خلاف ورزی کرتا ہے۔ زیادہ تر بی پی ایس فیکلٹی ایک ہی اسکیل میں کم از کم 10 سے 20 سال گزارتے ہیں، جبکہ ایچ سی آرڈیننس میں پروموشن کی واضح فراہمی کے باوجود نان پی ایچ ڈی اساتذہ زیادہ تر لیکچرار کے تقرر کے پیمانے پر ہی ریٹائر ہو رہے ہیں۔ یونیورسٹی کے اساتذہ کے لیے یہ امتیازی سلوک مزید قابل برداشت نہیں ہے، اور جلد ہی 1 دسمبر کو ملک بھر میں تمام پبلک سیکٹر یونیورسٹیوں میں ملتوی کی گئی احتجاج کی کال دوبارہ شروع کی جا رہی ہے، جس میں ایچ ای سی کے سامنے مسئلہ حل ہونے تک دھرنا دیا جائے گا۔ حکومت کو اس کا سخت نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ ایچ ای سی جان بوجھ کر پوپٹا کو تمام سرکاری یونیورسٹیوں میں ہڑتالوں کے لیے دھکیل رہی ہے، جس سے یونیورسٹیوں میں پر امن ماحول کو تباہ ہونے کا خدشہ ہے۔ ایسی صورتحال میں ایک بار کال کی گئی ہڑتال 1 دسمبر سے اس وقت تک جاری رکھی جائے گی جب تک کہ تمام حقدار اساتذہ کو بیک ڈیٹ، مالی فوائد کے ساتھ ساتھ مستحق عہدوں پر ترقی کا جائز یکساں حق نہیں دیا جاتا۔ تھینک یو سو مچ۔ منیبہ سلطان، ترجمان ملت نیوز، اسلام آباد۔